ਨਾ ਸਾਂਗਾ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਹਿੰਦੂ ਨਾਲ ਉਹਦੀ 80,000 ਫੌਜ ਸੀ ਤੇ ਜ਼ਹੀਰਉਦੀਨ ਬਾਬਰ ਕੋਲ 10,000 ਫੌਜ ਸੀ 10,000 ਤੇ 80,000 ਦਾ ਕੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜ਼ਹੀਰਉਦੀਨ ਬਾਬਰ ਐਂ ਜਦੋਂ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਘੋੜੇ ਤੇ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਫੌਜ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਕੇ ਬਾਅਦ ਅਬ ਸਭ ਹਮ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ ਜ਼ਾਹਿਰ 80,000 ਤੇ 10,000 ਦਾ ਕੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸੀ ਉਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਫੌਜ ਦਾ ਜਨਾਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਐਸੀ ਨਾ ਸੋਚ ਉਹ ਬੜੀ ਨੀਚੇ ਚਲੀ ਗਈ اس کو کہتے ہیں کردار اور اس کو کہتے ہیں الامام جنہ حضور نے فرمایا امام ڈھال ہوتا ہے یقاتل بہ اس کی قیادت میں لڑا جاتا ہے امام ڈھال ہوتا ہے جدو ظہیر الدین بابر ویکھیا میری فوج جڑی وہ بالکل بوس دل ہون لگی پھر تلوار لہرا کے انج انہیں کی تھی انہیں کہا جب مرنا ہی آیا تو ذرا شان سے مرنا ہے دس ہزار بندے نے علامہ 80,000 نو شکست دے دیتی بابری مسجد مندر دی جگہ نہیں بنی انہاں نو جڑا وہ رانگا رانا سانگ والا درد ہے نا وہ صدیاں بعد بھی نہیں بھولیا انہاں کہا اس دی ناں دی مسجد ہے اینو گراؤ تے مندر بناؤ تاکہ ظہیر الدین بابر کول اسی این بدلہ لویے ایتھے اے جے نالائک لوگ آ رہے ہیں جڑے مندراں دی تعمیر واسطے منصوبے بنا رہے ہیں کہ اسی مندر پاکستان وچ سارے پرانے تعمیر کرنے تسی کی کرنا ہے مینوں یہ دسو ساری چگلیاں کرنی ہیں تسی پیچھے بہ کے مولانا صاحب انج گلاں کر دیندے مولانا صاحب بڑی ڈاڑیاں گلاں دسو کیڑیاں میں ڈاڑیاں گلاں کرنا میں تے اتنا ہی کہندا کہ او رنجیت سنگھ شیر پنجاب نہیں او داتا علی اجمیری شیر پنجاب ہے میں سلطان الہند شیر پنجاب ہے کیوں جی خواجہ قطب الدین بختیار کاکی شیر ہند ہے محبوب الہی شیر ہند ہے نور الدین زنگی شیر ہند ہے ظہیر کیوں جی شہاب الدین محمد غوری شیر ہند ہے التمش شیر ہند ہے علاء الدین خلجی شیر ہند ہے سلطان ٹیپو شہید شیر ہند ہے شیر شاہ سوری شیر ہند ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک